अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैंगम टीवी की दुनिया में खुश आमदीद। दुनिया में इस वक्त 5 अरब से ज़्यादा इंटरनेट सार्फिन मौजूद हैं और पाकिस्तान में ये तादाद 8 करोड़ से तजावज़ कर चुकी है। आज लोग अखबार या मैगज़ीन की बजाय इंटरनेट को तरजीह देते हैं, और क्यों ना हो। और इसकी सबसे बड़ी वजह सेकंड्स के अंदर हमारी मुतल्लिका इन्फॉर्मेशन का हम तक पहुँचना है। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 2 अरब वेबसाइट्स मौजूद हैं जो कि इंटरनेट सार्फिन को मुतल्लिका मालूमात फ़राहम करती हैं। नाज़रीन, इंटरनेट क्या है, IP एड्रेसेस क्या हैं, ये तमाम वेबसाइट किस तरह काम करती हैं, इंटरनेट का मालिक कौन है और ये इंटरनेट हम तक कैसे पहुंचता है, इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमारे साथ रहें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि इस तरह की हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अब चलते हैं हम अपने सवालात के जवाबात की जानिब। इंटरनेट कौन चलाता है? पाकिस्तान में रहते हुए ये सवाल हमें इस तरफ ले जाता है कि इंटरनेट चलाने वाली कंपनीज जैसे जैज़, मोबलिंक, टेलीनार, यूफोन और PTCL ही ऐसी कंपनी हैं जो इसकी मालिक हो सकती हैं। तो यकीनन ऐसा नहीं। फिर दूसरी सोच हमारी इस तरफ चली जाती है कि फेसबुक, व्हाट्सएप, गूगल, यूट्यूब जैसी बड़ी कंपनीज इसकी मालिक हो सकती हैं। तो अगर आप ये सोच रहे हैं तो हरगिज़ ऐसा नहीं। इसी तरह तीसरी सोच हमारी गवर्नमेंट पे टिकती है कि शायद गवर्नमेंट इसकी पावर अथॉरिटी या मालिकाना हकूक़ रखती हो, तो ऐसा भी कुछ नहीं। इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमें कुछ चीज़ों को समझना होगा। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे वेबसाइट्स और उनकी मैनेजमेंट। वेबसाइट्स का नाम कैसे हासिल करें, वेबसाइट हमारे लिए क्या क्या कर सकती हैं, और ये वेबसाइट्स आखिर डिज़ाइन कैसे होती हैं। मिसाल के तौर पर हम अपने फ़ोन या लैपटॉप की स्क्रीन पर जाते हैं और वहाँ पर जाकर अगर हमें किसी भी यूनिवर्सिटी का रिज़ल्ट या दाखिले के मतलब इन्फॉर्मेशन दरकार है तो हम उस वेबसाइट का एड्रेस लिखते हैं, तो वो वेबसाइट हमारे सामने खुल जाती है। लेकिन हम ये कभी नहीं सोचते कि ये वेबसाइट्स अपना डाटा कहाँ रखती हैं, आखिर इनका कोई ना कोई सोर्स ज़रूर है। जी हाँ नाज़रीन, जिस तरह आप मेरी ये वीडियोस देख रहे हैं, इस वीडियो का और इसी तरह की बहुत सारी वीडियोस और साइट्स का डाटा किसी न किसी कंपनी सर्वर पर मौजूद होता है जो हमारे हर सवाल के जवाब में एक लंबा और दिलचस्प सफ़र तय कर हम तक पहुंचता है। जहां पर ये वेबसाइट्स अपना डाटा रखती हैं वो डाटा सेंटर्स कहलाते हैं। उन डाटा सेंटर्स तक कैसे रसाई हासिल होती है? IP एड्रेस या इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस क्या है? नाज़रीन, इसकी मिसाल हम यूँ लेते हैं कि जिस तरह अगर हमने कोई चीज़ अपने एड्रेस पर मंगवानी है तो हम उसके लिए बाकायदा उस आदमी को या जिसने वो चीज़ भेजनी है उसको अपने घर का पता देते हैं। इसी तरह इंटरनेट की दुनिया में IP एड्रेस का बड़ा किरदार है। IP एड्रेस हमारी इंटरनेट की दुनिया में एक अलग पहचान करवाता है और रखता है, जिसकी वजह से बड़ी आसानी से इंटरनेट प्रोटोकॉल्स हमें ट्रैक कर पाते हैं कि हमारी वेबसाइट्स कहाँ पर है और वहाँ से हमने इंफॉर्मेशन किस तरह लेनी है। IP एड्रेस चूँकि एक डिजिट्स की फॉर्म में होता है और इसे याद रखना हर ह्यूमन बीइंग के लिए ख़ासा मुश्किल है, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं डोमेन्स का। नाज़रीन, वीडियो के इस हिस्से में हम जानेंगे DNS यानी डोमेन नेम सिस्टम क्या है। ये डोमेन नेम सिस्टम बड़ी बड़ी कंपनीज़ के सर्वर में एक कॉन्टेक्ट बुक की तरह काम करता है। जिस तरह हम अपने मोबाइल के अंदर किसी भी दोस्त, अहबाब या रिश्तेदार का नंबर सेव कर लेते हैं, महफूज कर लेते हैं कि वक्त पड़ने पर वो हम उसे निकालें और उससे रब्ता कर सकें, इसी तरह हम जब वेबसाइट टाइप करते हैं, अपना URL टाइप करते हैं किसी भी PC या किसी भी मोबाइल पर, तो वो दरख्वास्त हमारी DNS तक जाती है और DNS उस IP को ट्रैक करके उस IP के एड्रेस के मुताबिक डाटा सेंटर को हमारी रिक्वेस्ट पहुंचाता है और डाटा सेंटर हमारी जो हमारा सवाल होता है उसका जवाब हम तक पहुंचा देता है। यहाँ तक IP एड्रेस की तो हमें समझ आ गई।
لیکن سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان آئی پیز کے ساتھ مطابقت رکھنے والی ڈومینز کون اسائن کرتا ہے؟ تو اس کو سمجھنے کے لیے ہم کسی بھی ویب سائٹ یا یو آر ایل کو دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ ویب سائٹ کا جو لنک ہوتا ہے یا یو آر ایل، اس کو ہم اس پکچر کے اندر واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ دو حصوں میں ہے۔ جس طرح آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے HTTPS اور اس کے آگے www.google.com، تو اس کو میں اس طرح تقسیم کروں گا کہ www جو ہے یہ اس کی سب ڈومین ہے، گوگل اس کا ڈومین نیم ہے، اور کام جو ہے وہ ٹاپ لیول ڈومین ہے۔ اب یہاں پر کویسچن پیدا ہوتا ہے ٹاپ لیول ڈومین کا۔ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ یہ ٹاپ لیول ڈومینز آگے بکتی ہیں۔ ان کی خرید و فروخت کے لیے کچھ خاص کمپنیز کو بڈنگ کروائی جاتی ہے جو کہ ہوسٹنگ پرووائڈ کرتی ہیں اور ساتھ ساتھ ڈومین سیل اینڈ پرچیز کا کام بھی کرتی ہیں، جن میں سے گو ڈیڈی، ہوسٹنگر وغیرہ سر فہرست ہیں۔ تو ناظرین، ہم نے یہاں تک جان لیا کہ آئی پی ایڈریسز کیا ہے، ڈومینز ان کے ساتھ کیسے منسلک ہوتی ہیں اور ڈومینز کو کیسے خریدنا پڑتا ہے یا کون سی کمپنیز اس کو بیچتی اور خریدتی ہیں، اور ٹاپ لیول ڈومین کا کیا کردار ہے۔ لیکن اس سے آگے اس کو لے کر کون چلتا ہے، اس کے اوپر جانتے ہیں ویڈیو کے اگلے پارٹ میں۔ ویڈیو کے اس حصے میں ناظرین ہم جانیں گے کہ آئی کین کیا ہے۔ آئی کین، انٹرنیٹ کارپوریشن فار اسائنڈ نیمز اینڈ نمبرز، یہی فیصلہ کرتا ہے کہ کون سی ٹاپ لیول ڈومین بیچنی ہے۔ حالانکہ یہ ایک نان پروفیٹیبل کمپنی ہے، پھر بھی یہ بڈنگ کرواتی ہے اور پھر اس طرح ان کی بڈنگ میں گو ڈیڈی اور ہوسٹنگر جیسی کمپنیز ٹاپ لیول ڈومینز کو خریدتی ہیں۔ آئی کین کو مزید سمجھنے کے لیے ہمیں یہ ٹیبل لکھنا پڑے گا۔ دیکھیں، اس میں آئی کین بطور رجسٹری کام کر رہا ہے اور اس کے نیچے رجسٹرار ہیں۔ آئی کین تمام تر ٹاپ لیول ڈومین بیچنے کا کام رجسٹرار کو دیتا ہے اور رجسٹرار آگے ری سیلر جیسے ڈیڈی کو یہ ڈومینز ٹاپ لیول ڈومینز بیچتا ہے۔ یہ ری سیلر ڈومینز ہمیں بیچتے ہیں، یعنی ہم رجسٹرنٹس کہلاتے ہیں۔ اس طرح آئی کین ایک چین کی مانند کام کرتا ہے۔ آئی کین کے نیچے جو ادارہ کام کرتا ہے اسے IANA کہتے ہیں، دی انٹرنیٹ اسائن نمبر اتھارٹی۔ ٹاپ لیول ڈومینز کو بیچنا، ان کے اعداد و شمار کو دیکھنا اسی ادارہ کا کام ہے۔ پھر کیا آئی کین کو ناظرین انٹرنیٹ کی دنیا کا مالک سمجھ لیں؟ نہیں ناظرین، ایسا ہرگز نہیں۔ یہ تو صرف ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہے جو کہ انٹرنیٹ کو ڈی سینٹرلائزڈ کرنے کا کام کرتی ہے۔ اس تمام تر بحث سے ہمیں پتہ چلا کہ انٹرنیٹ کا مالک کوئی بھی نہیں، یہ ایک ڈی سینٹرلائزڈ سسٹم ہے، نیٹ ورک ہے، اور اسے ہم سب مل کر چلاتے ہیں۔ ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں اس ویڈیو کے سب سے اہم اور آخری حصے کی جانب کہ انٹرنیٹ کیسے کام کرتا ہے، وہ کون سے راستے ہیں جن کے ذریعے معلومات کا مجموعہ چند سیکنڈز کے اندر ہمیں مہیا کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین، بہت سارے دوست یہ سمجھتے ہوں گے کہ انٹرنیٹ ہمیں سیٹلائٹس کے ذریعے مہیا کیا جاتا ہے۔ ایسا کرنا ناممکن نہیں، لیکن خاصا مہنگا اور دشوار کن عمل ہے۔ سیٹلائٹس زمین سے دور ہونے کی وجہ سے انٹرنیٹ کی سپیڈ میں فرق پڑ سکتا ہے اور موسمی تغیر و تبدل بھی اس میں خرابی کا ایک عمل بن سکتے ہیں۔ پھر وہ کون سا ذریعہ ہے جس کے ذریعے انفارمیشن یا معلومات اتنی جلد ہم تک پہنچ سکتی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے آپٹیکل فائبر۔ ناظرین، ان آپٹیکل فائبرز کو آگے بچھانے کے لیے 3 مراحل ہیں، جن میں ٹیئر 1، ٹیئر 2 اور ٹیئر 3 کا نام آتا ہے۔ ٹیئر 1 جو کہ زیر سمندر ان تاروں کو بچھاتی ہیں، ان کمپنیز میں AT&T، ویرائزن اور TATA کمیونیکیشن سر فہرست ہیں۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے ٹیئر 2 کا۔ یہ کمپنیز کسی بھی صوبے، شہر یا ملک کے اندر خشکی کے راستوں پہ یہ فائبرز بچھانے کا کام کرتی ہیں، جس طرح پاکستان کے اندر جیز، موبلنگ، ٹیلی نار، یوفون اور PTCL وغیرہ ہیں۔ پھر نمبر آتا ہے ٹیئر 3 کا۔ یہ دور دراز علاقوں میں تانے بچھانے کا کام کرنے والی کمپنیز ہیں،
ناظرین، ویڈیو کے آخر پر میں بتاتا چلوں کہ ابھی بھی پاکستان کے بہت سارے دور دراز علاقوں میں آپٹیکل فائبرز نہیں پہنچی، تو وہاں پر ٹیئر 3 نے کاپر کی وائرز بچھا کر انٹرنیٹ کی ترسیل کو بہتر کیا ہے۔ جی تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو کے اینڈ پر آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ انٹرنیٹ کا مالک کون ہے، انٹرنیٹ کس طرح کام کرتا ہے اور وہ کون سے راستے ہیں جن کے ذریعے انٹرنیٹ تمام تر انفارمیشن ہم تک پہنچاتا ہے۔ ناظرین، ویڈیو کے آخر پر میری آپ سے التماس ہے کہ برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ فنگم ٹی وی مزید اس طرح کی انفارمیٹو ویڈیو آپ تک لے کر آ سکے۔ آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔